The world is passing through a very critical moment. There is a crisis in the Gulf, and Pakistan has played a very sincere role to mediate between United States and Iran. Field Marshal has just come back from Tehran, and he didn't want to miss this great visit. And he has played a very important role back and forth with Iranian leadership and American leadership. Lots of ground has already been covered. Things are moving the right direction. I'd like to thank President Xi Jinping and Chinese leadership for their great support to Pakistan. वज़ीर आज़म का दौरा चीन कामयाबी से जारी। शहबाज शरीफ की चीनी वज़ीर आज़म ली चियांग से मुलाकात। दोनों ममालिक के बुनियादी कौमी मफादात से मुतल्लिक तमाम अमूर पर मुकम्मल हिमायत की अज़म का यादा। पाकिस्तान चीन ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायज़ा ले गया। सी पैक के पाकिस्तान की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की में इनकलाबी किरदार अदा करने पर मुत्तफ़िक। सियासी, इक़्तिसादी, स्ट्रेटेजिक सिक्योरिटी और अवामी रवाबित के शोबों में ताउन के फ़रोग़ पर इज़हार इत्मीनान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुलाकात में इज़हार ख़याल करते हुए कहा, चीन से दरीना स्ट्रेटेजिक ताउन पर मबनी शराकत दारी पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का बुनियादी सतून है। आहनी दोस्ती, बाहमी एतमाद, स्ट्रेटेजिक ताउन, अमन, तरक्की और खुशहाली के मुश्तरका अज़्म पर मबनी है। पाक चीन मुख्तलिफ शोबों में ताउन की 15 दस्तावेज़ात पर दस्तखत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आज़म ली चियांग की तकरीब में शिरकत। दोनों मुल्कों के दरमियान इक़्तिसादी तरक्याती ताउन की मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत। माहौलियात और मौसमियाती तब्दीली के शोबे में ताउन का मुआहिदा। वेटनरी वैक्सीन अतिया की हवालगी की दस्तावेज़ पर दस्तखत। खुश्क मेवाजात के लिए मुआयना, करंतना और हिफ़्ज़ान सेहत के तकाज़ों से मुतल्लिक प्रोटोकॉल। मकई के लिए नबाताती सेहत तकाज़ों से मुतल्लिक प्रोटोकॉल। मुताबिकती जांच में ताउन की मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत। शिन्हुआ न्यूज़ एजेंसी और पाकिस्तानी ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन के दरमियान मुफाहमती याददाश्त। साइंस और टेक्नोलॉजी में अवामी तबादलों की मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत। वज़ीर आज़म के एजाज़ में अजीम अवामी हॉल में पुरवकार इस्तकबालिया तकरीब। चीन के वज़ीर आज़म ने शहबाज शरीफ का पुरतपाक इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं का गर्मजोशी से मुसाफा, खैर सगाली के जज्बात का इजहार। दोनों वज़ीर आज़म ने अपने अपने वफूद का तारुफ कराया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार भी शहबाज शरीफ के साथ थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को चीन की मुसल्लह अफवाज के चाको चौबंद दस्तों ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। वज़ीर आज़म ने तियानमिन स्क्वायर पर चीन के हीरोज़ की यादगार पर हाजिरी दी। अमरीका ईरान मुज़ाकरात में कई अहम निकात पर पेशरफ्त हुई है। मुज़ाकराती अमल में पेशरफ्त पाकिस्तान और दीगर ममालिक की सालिसी की वजह से मुमकिन हुई। किसी हतमी मुआहिदे पर दस्तखत फौरी तौर पर मतवक्के नहीं। ईरानी वजारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई का कहना है, मुज़ाकरात का मौजूदा फोकस जंग के खात्मे पर है। इस मरहले पर जोहरी प्रोग्राम की तफसीलात ज़ेर बहस नहीं। अमरीका की जानिब से मुमकिन मुआहिदे पर अमल दरामद की कोई ज़मानत मौजूद नहीं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की खित्ते में क़याम अमन की कोशिशों का आलमी सतह पर एतराफ़। आलमी मीडिया फील्ड मार्शल की सालिसी के नतीजा खेज कोशिशों का मोतरफ। CBS न्यूज़ के मुताबिक फील्ड मार्शल के तेहरान दौरे ने मुज़ाकरात को हतमी नतीजे तक पहुँचाने में कलीदी किरदार अदा किया। मशरिक़ वस्ता की मौजूदा सूरत हाल में जहाँ खलीजी ममालिक और लबनान जंग का हिस्सा है, लेकिन सिर्फ पाकिस्तान ही मुसव्वदे को हतमी शक्ल में लाने में कामयाब हुआ। ईरान जंग के खात्मे के लिए आज भी मुआहिदा होने का इम्कान है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि ईरान से मुआहिदे से मुतल्लिक ज़्यादा कयास आराइयाँ नहीं करनी चाहिए। उम्मीद थी रात मुआहिदे से मुतल्लिक कोई खबर मिलेगी। मुमकिन है ये आज हो जाए। या तो हमारा एक अच्छा मुआहिदा होगा या फिर हमें इस मसले से किसी और तरह निपटना पड़ेगा। ईरान मुआहिदे से मुतल्लिक अच्छी खबर ही होगी। मैं बुरी डील नहीं करता। हमारा मुआहिदा अभी मुकम्मल तौर पर तय नहीं हुआ। अभी तक किसी ने हमारा मुआहिदा देखा नहीं, ना ही कोई जानता है इस मुआहिदे में क्या है।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے ایران کے ساتھ کیسی ڈیل کرنی ہے اس کا انحصار مجھ پر ہے، ہمارا معاہدہ اوباما کے معاہدے کے بالکل برعکس ہوگا۔ ان ناکام لوگوں کی باتوں پر دھیان نہ دیں جو جانے بغیر تنقید کر رہے ہیں۔ ایران امریکہ جنگ کے 86 دن بعد عراق سے پاکستان کا براہ راست فضائی سفر بحال۔ بغداد سے عراق ایئر کی 28 فروری کے بعد پہلی پرواز کراچی پہنچ گئی۔ یہ پرواز 2 اور 3 مئی کو بھی شیڈیول تھی مگر منسوخ کر دی گئی تھی۔ سوات ایکسپریس وے پر وین اور بس میں خوفناک تصادم۔ اسماعیلیہ کے قریب حادثے میں 17 افراد جاں بحق، 7 زخمی ہو گئے۔ حادثہ وین ڈرائیور کی غفلت اور لاپرواہی کے باعث پیش آیا۔ موجب پولیس کے مطابق بس سڑک کنارے کھڑی تھی، تیز رفتار وین نے پیچھے سے آ کر ٹکر مار دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا حادثے میں قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر اظہار افسوس۔ مریم نواز کا سوگوار خاندان سے اظہار ہمدردی۔ سندھ اسمبلی اجلاس میں کراچی کو پانی دو کنارے، ایم کیو ایم ارکان کا شور شرابہ، شہر قائد میں پانی کی قلت پر شدید احتجاج۔ متحدہ کے ارکان اسمبلی کی اپنی نشستوں پر کھڑے ہو کر پانی پانی کے نعرے لگائے۔ لبیک اللہم لبیک کی صداؤں میں مناسک حج جاری، روح پرور مناظر، حجاج کرام مینا پہنچ گئے۔ دنیا کا سب سے بڑا خیموں کا شہر آباد، حجاج کرام آج رات مینا میں قیام کریں گے۔ حج کے رکن اعظم وقوف عرفہ کے لیے کل عرفات روانہ ہوں گے۔ حجاج کرام نے حرم شریف میں نماز فجر ادا کی۔ قبولیت دعا کی گھڑی میں مغفرت اور امن کے لیے خصوصی دعائیں۔ آج دن بھر حجاج کرام مینا کے خیموں میں قیام اور خصوصی عبادات کریں گے۔ ظہر کے بعد عصر، مغرب اور عشاء کی نمازیں بھی قصر کر کے ادا کی جائیں گی۔ وزن 40 من، قیمت 70 لاکھ، لاہور کی شاہپور کانجرا مویشی منڈی میں شیرو نامی بیل کی دھوم۔ ڈیرہ اسماعیل خان کی مویشی منڈی میں ترک نسل کا سفید رنگ کا خوبصورت دمبا ببلو شہریوں کی توجہ کا مرکز۔ کراچی کی مویشی منڈیوں میں جانور کم رہ گئے، ڈیفنس منڈی میں شیرو اور ببلو کو تاحال خریدار نہ مل سکا، بیوپاری جوڑی کو 25 لاکھ سے کم میں بیچنے پر تیار نہیں۔ عید الاضحیٰ قریب آتے ہی قربانی کے جانوروں کے بناؤ سنگھار کا سلسلہ بھی عروج پر۔ جانوروں کی سجاوٹ اور آرائش کے لیے خصوصی سٹول سج گئے۔ رنگ برنگے ہار، گلے کے پٹے، گھنٹیاں، مہندی، جھومر اور خوبصورت کپڑے خریداروں کی توجہ کا مرکز۔ بچوں کا جوش و خروش بھی دیدنی۔ بڑی عید پر قصابوں کے بڑے نخرے، قربانی کے جانور خریدنے کے بعد شہریوں نے قصابوں کی طرف رخ کر لیا۔ بڑھتی ڈیمانڈ کے باعث قصابوں نے نئی بکنگ لینا بند کر دی۔ شہری مناسب اور تجربہ کار قصاب کی تلاش میں پریشان۔ دوسری جانب چھریاں، چاقو، ٹوکے بنانے اور تیز کرنے کا کام زور پکڑ گیا۔ شہریوں نے بڑی تعداد میں بازاروں کا رخ کر لیا۔ دکانداروں نے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ریٹ بھی بڑھا دیے۔ ڈرگ ڈیلر انمول پنکی کیس، پولیس کی ملزمان کو بچانے کی کوشش۔ کراچی کی مقامی عدالت میں جمع پولیس رپورٹ میں غفلت اور ناقص تفتیش کی پول کھل گئی۔ پولیس نے 12 مئی کو ملزمہ کی گرفتاری گارڈن کے فلیٹ 306 سے ظاہر کی۔ 16 مئی کو پنکی کے دیگر 2 ساتھیوں ذیشان اور سہیل کی بھی گرفتاری اسی فلیٹ سے ظاہر کی گئی۔ دوسری جانب جیل حکام نے پنکی کی پیشی کو عام عوام کے لیے خطرہ قرار دے دیا۔ عدالت سے ملزمہ کو 18 مقدمات میں ویڈیو لنک پر پیش کرنے کی اجازت مانگ لی۔ انتہا پسند نااہل مودی حکومت نوجوانوں کی تحریک سے گھبرا گئی۔ کاکروچ جنتا پارٹی کے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس بند۔ پارٹی کی آن لائن مہم کو چند ہی دن میں کروڑوں افراد نے فالو کیا۔ ہزاروں نوجوان اس میں شمولیت اختیار کر چکے ہیں۔ پاکستان ویمنز ٹیم ٹرائی سیریز میں شرکت کے لیے آئرلینڈ روانہ۔ قومی ٹیم سیریز میں ویسٹ انڈیز اور آئرلینڈ کے خلاف 4 میچ کھیلے گی۔ پاکستانی ٹیم اپنا پہلا میچ 29 مئی کو آئرلینڈ کے خلاف کھیلے گی۔ پاک فوج اور پورے ملک کے لیے عالمی سطح پر قابل فخر اور تاریخی اعزاز۔ چین میں جاری ایشین جونیئر انڈیویجول اسکواش چیمپئن شپ کا ٹائٹل پاکستان کے نام۔ پاک فوج کے کھلاڑی نعمان علی خان نے روایتی حریف بھارت کے اسکواش چیمپئن کو فائنل میں 3-1 سے پچھاڑ دیا۔
اور کھیلوں کی دنیا میں ایک بار پھر پاکستان کا پرچم سربلند. پاکستانی نژاد برطانوی باکسر حمزہ شہراز عالمی چیمپئن بن گئے. حمزہ شہراز نے WBO سپر مڈل ویٹ عالمی ٹائٹل اپنے نام کر لیا. 26 سالہ حمزہ نے جرمنی کے کھلاڑی کو دوسرے راؤنڈ میں ناک آؤٹ کر کے پہلی بار عالمی چیمپئن بننے کا اعزاز حاصل کیا.